علی مولا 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 علی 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 مولا آؤ تاریخ سناؤں میں شب ہجرت کی، آؤ تاریخ سناؤں میں شب ہجرت کی، آؤ تاریخ سناؤں میں شب ہجرت کی، کس طرح سائے میں کس طرح سائے میں تلواروں کے سوئے تھے علی، تاریخ سناؤں میں شب ہجرت کی، آؤ تاریخ سناؤں میں شب ہجرت کی، تیغ کی چھاؤں میں سونا کوئی آسان نہیں، کھلے ماں ہے علی عام مسلمان نہیں، دوسرا ہوتا تو دوسرا ہوتا تو بیدار نہیں ہوتا کبھی، تاریخ سناؤں میں شب ہجرت کی، تاریخ سناؤں میں شب ہجرت کی، چاند سے یہ ابو طالب کا قمر کہتا تھا، آج کی رات عبادت کا ہے انداز نیا، آج اللہ سے سوتے ہوئے باتیں ہوں گی، تاریخ سناؤں میں شب ہجرت کی، تاریخ سناؤں میں شب ہجرت کی، بس یہی سوچ کے حملہ نہیں کر پاتے تھے، سارے کفار اشاروں میں یہی کہتے تھے، نبی سوئے ہوئے نبی سوئے ہوئے جاگا ہوا ہوگا علی، تاریخ سناؤں میں شب ہجرت کی، تاریخ سناؤں میں شب ہجرت کی، یہی صدیق ہیں اور یہی امی ہیں لوگو، کتنا ہے در پہ بھروسہ ہے نبی کو دیکھو، فاطمہ جیسی امانت بھی علی کو دے دی، تاریخ سناؤں میں شب ہجرت کی، تاریخ سناؤں میں شب ہجرت کی، جدا کے فرشتوں نے کیا ہے اپنا، سو گیا بستر احمد پہ امیر کعبہ، آج کعبے کی طرح آج کعبے کی طرح اوڑھ کے کالی کملی، تاریخ سناؤں میں شب ہجرت کی، تاریخ سناؤں میں شب ہجرت کی، بن کے سوئیں گے علی آج نبی حیرت کیا، واقعہ یاد کرو شیب ابی طالب کا، ان کے بستر پہ تو ان کے بستر پہ تو سونے کے علی ہیں عادی، تاریخ سناؤں میں شب ہجرت کی، تاریخ سناؤں میں شب ہجرت کی، آیتیں کرتی ہیں یہ آج بھی اعلان علی، شب بیداری تیری نیند پہ قربان علی، تیرے سونے سے ہوئی تیرے سونے سے ہوئی دین خدا کی چاندی، تاریخ
سناؤں شب ہجرت کی، آؤ تاریخ سناؤں شب ہجرت کی۔ میر سجاد وہ جب صبح مدینے کو چلا، راستہ روکتا کر جو میرے مولا کا، سارے مکے میں نہ تھا، سارے مکے میں نہ تھا اتنا بہادر کوئی۔ تاریخ سناؤ شب ہجرت کی، آؤ تاریخ سناؤ شب ہجرت کی، علی مولا۔